حضرت مولانا مفتی فقار الدین صاحب، قادری رضوی حامدی، خانواده رضویہ، میں بڑے مقبول و معتمد تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ تعالی علیہ کے محبوب شاگردوں میں آپ کا شمار ہوتا ہے، اور مسلک اہل سنت والجماعت پر سختی سے قائم رہے، اور دیوبندیوں سے، وہابیوں سے، اور سلح کلیت کے فتنوں سے لوگوں کو آگاہ کرتے رہے، اور خود بھی ان سے دور رہے، اور اپنے متبصرین کو، شاگردوں کو، اور اپنے چاہنے والوں کو ان سے دور رکھنے کی، رہنے کی تلقین کی، اور علمی دنیا میں آپ کا ایک مقام ہے، اور بریلی میں، بریلی کے بعد ڈھاکہ بنگال میں، پھر کراچی میں دارالحمدیہ میں دستگاہی خدمات جو آپ نے انجام دی، اس کے لیے آپ، وہ خدمات آپ کی یادگار رہیں گی، اور اس کے لیے آپ جانے جائیں گے، پہچانے جائیں گے، اور آج بھی آپ کا مزار پرانوار دارالحمدیہ میں مرجع خاص و عام ہے۔